बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, आसिफ अली जरदारी इस वक्त आज़ाद उम्मीदवारों को खरीदने के लिए हर दाव खेल रहे हैं, यानी पैसा फेंक तमाशा देख। तो क्या तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो क्या आसिफ अली जरदारी के शिकंजे में आएंगे या नहीं? एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को इलेक्शन से पहले ही उनके खिलाफ एक बहुत बड़ा डिसीजन आने वाला है, यानी साइफर केस में एक बहुत बड़ा खतरनाक डिसीजन आने वाला है। उसके लिए पूरा प्लान इस वक्त तरतीब दिया जा चुका है। इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके साथ साथ आज पिंडी में मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा थे वो आपस में क्यों लड़ पड़े थे, और खुद शहबाज शरीफ आखिरकार क्यों लड़ पड़े और क्यों उनकी सरजनिश कर रहे थे, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा जिन सहाफ़ियों के खिलाफ एफआईआर ने नोटिस जारी किए हैं, उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है और सुप्रीम कोर्ट इस वक्त मुतहरिक हो गई है। इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। हमारे वीडियो को अगर आप लोग लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो लिहाजा हमारे वीडियो को लाइक और आपने चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आसिफ अली जरदारी के हवाले से तो आप सब बखूबी आगाह हैं कि उन्हें हमेशा मुफाहिमत का बादशाह कहा जाता है और वो डील करने में बहुत ज़्यादा गुर रखते हैं और डील करने में वो महारत रखते हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से स्मार्ट तरीके से डील कर लेते हैं, यानी लेन देन के मामले में वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं। तो आजकल आसिफ अली जरदारी बिलखुसूस पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा मुतहरिक है और पंजाब के अंदर आज़ाद उम्मीदवारों को ख़रीद कर वो मुस्लिम लीग नून को बहुत ज़्यादा टफ टाइम देना चाहते हैं और उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा भी इस वक्त इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इस वक्त हमारे ज़राए का ये कहना है कि आसिफ अली जरदारी ने पंजाब के अंदर आज़ाद उम्मीदवारों को ख़रीदने के लिए इस वक्त मुसलसल वो पैसा इस्तेमाल कर रहे हैं और खूब वो खर्च कर रहे हैं, और आज़ाद उम्मीदवार भी उनके साथ बड़े शौक के साथ और खुशी के साथ वो डील करते हैं। उसकी वजह यह है कि लेन देन के मामले पर आसिफ अली जरदारी जो है वो पूरा ख्याल रखते हैं, इसीलिए बलूचिस्तान के अंदर इससे पहले भी वो कई बार कामयाब हो चुके हैं। तो इस वक्त जो है वो पंजाब के अंदर डील करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस वक्त कई आज़ाद जो उम्मीदवार हैं उनके साथ उसके डील का सिलसिला बदस्तूर जारी है। वो आने वाले दिनों में इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के लिए टफ टाइम देने के लिए वो पंजाब के अंदर इन आज़ाद उम्मीदवारों को खरीदना चाहते हैं। अब तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनको भी खरीदने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है, इसीलिए इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी के ऊपर बहुत ज़्यादा खर्च किया जा रहा है और पंजाब के अंदर बिलावल भुट्टो के जो जलसे हैं उस पर मुसलसल पैसा लगाया जा रहा है और उसके लिए बाकायदा कैंपेन का जो सिलसिला है उस पर आसिफ अली जरदारी ने पहली बार खुले दिल के साथ जलसों में खर्चा कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि जो आज़ाद उम्मीदवार है बिलखुसूस तहरीक इंसाफ के, वो इनको मालूम है कि मौका भी है, दस्तूर भी है, तो फौरी तौर पर इनको अपने शिकंजे में लाया जाए। तो उसके लिए बाकायदा प्लानिंग के साथ काम जारी है और जो तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार है उनका भी एतमाद हासिल करने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। इसीलिए तो बिलावल भुट्टो जरदारी पंजाब के अंदर जो है वो सबसे ज़्यादा तनकीद का निशाना मुस्लिम लीग नून को ही वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं और बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को वो मुख्तलिफ चैलेंजेस भी दे देते हैं और तरह तरह के वो इल्ज़ामात भी लगा देते हैं। तो यूँ इस वक्त ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। तो आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ के भी कई उम्मीदवार जो हैं इनके शिकंजे में आ सकते हैं। ताकतवर हल्कों की जानिब से भी तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनके लिए एक नया प्लान तरतीब दिया जा चुका है। जो ही वो इलेक्शन जीत जाएंगे तो उसके बाद बाकायदा उनके खिलाफ वो शिकंजा टाइट किया जाएगा, यानी एक तो हरासा किया जाएगा, उनकी फैमिलीज़ को हरासा किया जाएगा, उनको ज़दोगोब किया जाएगा, उनको उठाया जाएगा, डराया जाएगा, धमकाया जाएगा। यूँ बड़े टेक्निकल तरीके से उनको तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान के विजन के साथ आगे बढ़ने उन्हें नहीं दिया जाएगा और उनमें से कई उम्मीदवारों को लालच भी दिया जाएगा, पैसा दिया जाएगा और यूँ इमरान खान के नाम पर वोट हासिल करेंगे, उसके बाद उनको ट्रैक से हटाया जाएगा। तो ये प्लान पर भी काम हो रहा है और यकीनन वो जब तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ देंगे तो उसके बाद पीपल्स पार्टी या नून लीग के साथ किसी के साथ भी वो वायदा कर सकते हैं, उस पर एस्टेब्लिशमेंट और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बिलखुसूस तंग नहीं कर सकती है। तो ये प्लान पर काम जारी है। अच्छा, दूसरा जिस इशू पर हमने बात करनी है नाजरीन, ये बाकायदा तय पा चुका है मामला और ये प्लान तरतीब दिया जा चुका है, फाइनलाइज भी हो चुका है, ये फैसला बल्कि हो चुका है
کہ الیکشن سے پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے خلاف جو ہے بہت بڑا ڈیسیجن آنے والا ہے. اور وہ ڈیسیجن آئے گا سائفر کیس کے معاملے کو لے کر. سائفر کیس میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کے خلاف فیصلہ ہونے والا ہے. آپ لوگوں نے آج بھی دیکھا کہ تحریک انصاف کے بانی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جو وکلا ہے وہ عدالت میں پیش نہیں ہو رہے ہیں. جج ابو الحسنات جو ہیں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ بھائی آئیں اور سنیں, آپ اپنے وہ دے دیں, دلائل پہ پیش کریں, لیکن تحریک انصاف کے جو وکلا ہے وہ پیش ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی مشکل وقت آتا ہے تو اس سے پہلے بھی کئی سیاسی جماعتوں کے قائدین کی جانب سے یہ ٹیکنیکل چیزیں کھیلی جاتی ہے کہ جب بھی مشکل ترین وقت آتا ہے تو الیکشن میں آہستہ آہستہ ڈیلے والے حربے استعمال کیا جائے. تو ابھی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا بھی یہی ٹیکنیکل چیزیں کھیلی جا رہی ہیں کہ وہ تھوڑا ڈیلے کرے, عدالتوں میں پیش نہ ہو, تاکہ تھوڑا ڈیلے ہو جائے. بہت ہی مشکل وقت تو ہے, تو آنے والے دنوں میں آسانیاں پیدا ہو سکتی ہے, تو وہ تھوڑا ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. لیکن آج باقاعدہ عدالت کی جانب سے سرکاری وکیلوں کی خدمات بھی زبردستی دی گئی ہے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو, لیکن انہوں نے ماننے سے صاف انکار کر لیا. اور پھر شاہ محمود قریشی نے باقاعدہ وہ جو فائل ان کو حوالے کی گئی تھی وکلا کی, وہ انہوں نے ہوا میں اچھالی, اور پھر عمران خان اور جج کے درمیان جو تلخ کلامی ہوئی اس والے سے بھی اپنے پہلے والے ویلاگ میں ہم آگاہ کر چکے ہیں. تو یہ سارا پلان ترتیب دیا جا چکا ہے. بے شک تحریک انصاف اور عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جو وکلا ہیں وہ بے شک پیش نہ ہو, لیکن سائفر کیس کا فیصلہ جو ہے وہ اسٹیٹ کے جو وکیل ہے ان کے ذریعے جو ہے باقاعدہ جرا کر کے اس کو مکمل کیا جائے گا. اور پھر ایک بہت بڑا ڈیسیجن آنے والا ہے آنے والے دنوں میں, اور وہ تحریک انصاف کو کئی مشکلات میں ڈال سکتا ہے. تو یوں ہم نے بہت پہلے کہا تھا کہ جو الیکشن کے دن قریب آئیں گے تحریک انصاف والے جو ہیں وہ مختلف کیسز کا سامنا کرتے رہیں گے اور وہ پیشیاں بھگتیں گے, اور دوسری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن میں اپنا حصہ لیں گے. تو یہ سلسلہ آگے بڑھنے والا ہے. اچھا, آج مسلم لیگ نون کو وہ کھانی پڑی ہے. افسوس کا مقام ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کو ہر جگہ سے رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور بالخصوص پنجاب کے اندر آپ اندازہ کریں الیکشن کے دن قریب آ چکے ہیں, لیکن ان کے جلسے جو ہے وہ مایوس کن رہے ہیں مسلم لیگ نون کے لیے. آج راولپنڈی لیاقت باغ میں مسلم لیگ نون کا جلسہ تھا, اس سے سابق وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے خطاب کرنا تھا, اور جو ہی وہ جلسے میں پہنچ گئے تو جلسے کی حالت دیکھ کر وہ خود زیادہ غصے میں تھے. اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جلسے میں پہنچنے کے بعد جب انہوں نے کراؤڈ دیکھا تو بہت ہی کم لوگوں کو دیکھ کر جلسے کے اندر جلسگاہ کے اندر جو ہیں لوگوں کی تعداد بہت ہی کم دیکھ کر شہباز شریف جو ہے وہ بہت زیادہ غصے میں تھے. انہوں نے اسپیچ شروع کیا, اور بہت ہی مختصر اسپیچ کے ساتھ ہی انہوں نے وائنڈ اپ کر کے وہاں سے نکلنے میں ہی انہیں عافیت سمجھے. اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہاں سے نکلنے کے بعد جو ہے شہباز شریف نے اپنی تقریر مختصر کرنے کے بعد جو ہیں جو ان کے راولپنڈی کے جو رہنما تھے, جو قیادت تھی, اس کی سرزنش کی ہے. اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چودھری تنویر, حنیف عباسی, ملک ابرار, ضیاء اللہ شاہ اور سردار نسیم کی سخت سرزنش کی ہے کہ آپ لوگوں کی یہ کارکردگی ہے, جلسگاہ کے اندر لوگ ہی موجود نہیں ہیں. اور راولپنڈی کی قیادت جو ہے ان سب کو باقاعدہ شہباز شریف نے چودھری تنویر کے گھر میں طلب کر لیا اور ان کی خوب سرزنش کی کہ دیکھیں یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, اور الیکشن کے دن اس وقت سر پر ہیں, اور آپ لوگوں کی کارکردگی یہ ہے کہ جلسگاہ کے اندر لوگ موجود ہی نہیں ہے. رہنما کیا کریں گے؟ مسلم لیگ نون کی پارٹی سے اور اس پورے سسٹم سے جو ہیں لوگ اتنے مایوس ہو چکے ہیں کہ لوگ جلسوں میں آنا ہی نہیں چاہتے. وہیں دوسری جانب تحریک انصاف کا ورچوئل کوئی جلسہ بھی ہوتا ہے تو وہاں لاکھوں کے حساب سے لوگ اس جلسے کو دیکھ لیتے ہیں. آپ کسی جگہ میں جا کر اگر آپ کو سروے کر لیں, اس سروے میں مطلب 80% ووٹس وہ تحریک انصاف کو پڑتے ہیں. اور جب پورا سسٹم, پورے اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو ہے ایک شخص کو نوازنا چاہتی ہے جس کو عوام ریجیکٹ کرنا چاہتی ہے, یہ صورتحال ہے. اچھا, آخری اور بڑی خبر یہ ہے ناظرین کی FI کی جانب سے کچھ صحافیوں کو اور یوٹیوبرس کو جو ہیں اور کچھ متحرک جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کو کچھ نوٹسز جاری ہوئے تھے. ان میں سے تقریباً 45 سے زائد صحافی تھے, اور ان میں سے کئی ڈیجیٹل چینلز ہیں جس میں یوٹیوب چلاتے ہیں, جس میں اسد طور ہیں اور پھر صدیق جان ہیں, اس طرح بہت سے صحافی بھی ہیں. ان کے خلاف باقاعدہ FI کی ایک نوٹس سے جاری ہونے کے بعد جو ہے ان کو طلب کیا گیا تھا. اس پر آج سپریم کورٹ کی جانب سے باقاعدہ فوری طور پر نوٹس لیا گیا ہے, اور سپریم کورٹ نے صحافیوں کو FI کی جانب سے جو طلبی کا جو نوٹس ہے اس پر نوٹس لیا گیا ہے, اور کیس اس کا باقاعدہ 29 جنوری کو سماعت کے لیے بھی باقاعدہ سپریم کورٹ نے مقرر کر دیا ہے.
اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے جو پریس ایسوسیشن ہے اس کے صدور حضرات اور پھر جو جنرل سیکرٹریز ہیں ان کی ایک ملاقات ہو چکی ہے. اس پہ باقاعدہ جو کورٹ رپورٹرس ہیں ان کی تنظیموں نے ایف آئی آر نوٹسز کو واپس لینے کا باقاعدہ مطالبہ کر دیا ہے, اور ان کے حفاظت کے حوالے سے بھی انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے طویل ان کے ساتھ گفتگو کی ہے. تو اس پر اب دیکھیں 29 جنوری کو جو سماعت ہوگی اس میں کیا انصاف فراہم کرنے میں قاضی فائز عیسیٰ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں. یہ بہت افسوس کا مقام ہوگا کہ بڑے آرام سے صرف اور صرف تنقید کرنے پر یہ نوٹسز جاری ہونا شروع ہو چکے ہیں. آنے والے دنوں میں کئی صحافیوں کو بولنے کی بھی جرت پیدا نہیں ہو سکتی ہے. تو یہ حالات اس وقت پاکستان میں چل رہے ہیں, اور پورے سسٹم کو ہائی جیک کر کے, الیکشن کو مینیج کر کے بڑے ٹیکنیکل طریقے سے ایک ہی شخص کو اقتدار میں لانے کے لیے تمام ٹیکنیکل چیزیں کھیلی جا رہی ہے, لیکن سسٹم حکمران ہار چکا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.